السلام علیکم ویورز، کیسے ہیں آپ سب؟ اور ڈے وتھ فیزی کے ساتھ میں ہوں فیزی، اور میں نے سوچا کہ کیوں نہ آپ کو کنٹونمنٹ پبلک پارک کا وزٹ کروایا جائے، جسے ہم لوگوں کے ٹبادیوں کی لینگویج میں کہا جاتا ہے لیڈی گارڈن۔ نام اس کا لیڈی گارڈن ہے، لیکن وہاں پہ بوائز بھی آ سکتے ہیں۔ سو گائز، ہم لوگ گھر سے نکل چکے ہیں، یہ ہے ہمارے گھر کا ایریا اور یہ اس کا ویو ہے۔ آج موسم آپ دیکھ سکتے ہیں کتنا خوبصورت ہے۔ تو ہم لوگ نکل چکے ہیں اب اپنے گھر کی سائڈ سے۔ تو جناب، یہ ہے ہزارہ موٹر وے کا وہ پل جو ہمارے گھر کے سامنے سے جاتا ہے۔ یہاں ہی قریب میں ایبٹ آباد ٹنل بھی ہے، اور وہ سامنے ہمارے گھر اور ہمارے گھر کی جگہ۔ ہوپ سو لوگوں کو یہ جگہ بہت پسند آئی ہوگی۔ گیس بند ہونے کی وجہ سے بہت زیادہ ایشوز ہو چکے تھے، تو بھائی نے سوچا کہ یہاں سے پہلے ہم گیس ڈلوا لیتے ہیں، پھر وہ ہمیں ڈراپ کر دیں گے۔ اور پھر ہم لوگ نکل چکے ہیں اپنے کنٹونمنٹ پبلک پارک کی طرف، یعنی لیڈی گارڈن کی طرف۔ تو جناب، یہ ہم پہنچ آئے ہیں کنٹونمنٹ پبلک پارک یعنی لیڈی گارڈن کے پاس۔ اب بھیا ہمیں یہاں پہ کرنے لگے ہیں ڈراپ، اور یہاں سے ہم لوگوں نے جانا ہے اس والے گیٹ سے اندر۔